अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। 8 फरवरी में जी 3 दिन से भी कम वक्त रह गया है, यानी 70-72 घंटों से भी अब वक्त कम रह गया है कि जब 8 फरवरी को इलेक्शन का मैदान सजने जा रहा है। अब सूरत हाल क्या है? सूरत हाल ये है जी कि मंसूबा साजों के पसीने छूटे हुए हैं, उनके होश उड़े हुए हैं, वो डिप्रेशन के मरीज बन चुके हैं और इधर लाडले और लाडलियां उनके यहां भी सफे मातम बिछी हुई है और बाऊजी का जहाज तैयार हो रहा है कि नीवे नीवे होके अब लंदन ही निकल जाना चाहिए। यहां तो बात बन नहीं रही। उससे पहले जी आज 5 फरवरी योमे यकजहती कश्मीर, और टीवी पे आज वो चल रहा है जी, दुनिया भर में पाकिस्तान समेत दुनिया भर में योम यकजहती कश्मीर मनाया जा रहा है। कश्मीर पाकिस्तान की शहरग है और कश्मीर बनेगा पाकिस्तान। सूरत हाल ये हो गई है कि पूरा पाकिस्तान ही कश्मीर बन गया है। मुझे नहीं लगता कि मोदी ने या भारत ने इतने मुजालिम कश्मीर के अंदर ढाए होंगे। यकीनी तौर पे ढाए हैं, ढाते हैं, बड़ा जुल्म बर्दाश्त कर रहे हैं हमारे कश्मीरी भाई। लेकिन जो मुजालिम रियासत पाकिस्तान ने पाकिस्तान के ऊपर ढा दिए हैं, वो भी कश्मीर ही का मंजर पेश करते हैं। तो कश्मीर ने क्या पाकिस्तान का हिस्सा बनना है? इंशाल्लाह बनेगा, कोशिश तो है, जिद्दोजहद तो जारी है। लेकिन पाकिस्तान को इससे पहले कि हम जाके वो इंडिया की गिची मरोड़ते और उनसे कश्मीर छीनते, लेकिन उससे पहले हमने अपने मुल्क को कश्मीर जरूर बना दिया है। कश्मीरियों को जरूर पैगाम दे दिया कि हम आपके दुख के अंदर बराबर के शरीक हैं। देखिए ना, हमने अपना हाल भी आप जैसा कर लिया। कोई बोले ही नहीं है, कोई वो बाऊजी कोई आगे पीछे लूला लंगड़ी जो लीडरशिप है, कोई पता ही नहीं है कि कश्मीर डे है। कभी ये कश्मीर डे और मसला कश्मीर पाकिस्तान का प्राइम और पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला हुआ करता था। लेकिन कभी एक लीडर था जो अडयाला जेल के अंदर आज कैद है, वो ऐसे बोलता था आलमी दुनिया के सामने जाके। तो सुने खान क्या कहता था कश्मीर पर अक़वाम मुत्तहिदा में जाके। I've come here to tell the UN, you've got to, this is a test for the United Nations. You are the one who guaranteed the people of Kashmir the right of self-determination. This is the time to take action. And number one action must be that India must lift this inhuman curfew, which has lasted for 55 days. The world community must give the people of Kashmir the right of self-determination. Thank you. अच्छा, अब सूरत हाल क्या है जी? कल रात 12 बजे तक कैंपेन का वक्त है। कल रात 12 बजे के बाद कैंपेन खत्म हो जाएगी। नजम सेठी, बाबा चिड़ियों वाला और एक बड़ा जो है वो टाउट सहाफी कहता है जल्दी जल्दी फैसलों से ये पैगाम देना चाहते थे कि बस खान फारग है। यानी ये जो जल्दी जल्दी 3 फैसले दिए हैं ना, मकसद एक ही था कि वोटर तक पैगाम पहुंच जाए कि खान फारग है, खान नहीं आ रहा, खान की छुट्टी है, लोग मायूस हो जाएं। इन्हें लगा लोग पैगाम सुन नहीं रहे, तो तीसरे फैसले से इस्लामी टच भी दिया। नजम सेठी कहता है कि फिर तीसरा फैसला इस्लामी टच वाला, वो इद्दत वाला भी दे दिया कि लोग ये पैगाम तो नहीं सुन रहे, जरा इससे वो जज्बात और वो कहेंगे कोई होए खान ने कितना बड़ा कुफर कर दिया। इस्लामी टच भी दे दिया। यूथ खान की दीवानी है, पैगाम फेल हो गया। नजम सेठी कहता पैगाम बढ़ गया, वो जो कौम को देना चाहते थे वो फेल हो गया। यूथ और पूरा मुल्क खान के साथ है, लिहाजा कुछ हासिल नहीं हो सका। और अब 8 फरवरी को क्या होगा, जरा सुनिए लतीफ खोसा साहब को। लतीफ खोसा क्या कहते हैं। वापस लंदन जो है कि जहाज लेकर जाते हुए नजर आएंगे और जाते हुए ये कैसे सुनेंगे, गूंज आएगी, और मुझे क्यों बुलाया, मुझे क्यों बुलाया। अच्छा, सवालों के जवाब की तरफ आ जाए जी। उन्होंने कहा कि आप देखेंगे 8 फरवरी किस तरह से नवाज शरीफ को शिकस्त होगी और नवाज शरीफ चीखते हुए चिल्लाते हुए नजर आएंगे मुझे क्यों बुलाया, मुझे क्यों बुलाया। तो ये इस वक्त ग्राउंड पर सूरत हाल है कि हर तरह की धांधली और लोगों को वो कुरान पाक पे हलफ लेके वोट लोगों से खरीद रहे हैं और हर तरह से वो एजेंसी से लेकर हर तरह की गुंडागर्दी हो रही है, गिरफ्तारियां हो रही हैं, जबरदस्ती जो है लोगों को दस्तबरदार करवाया जा रहा है। लेकिन उसके बावजूद ग्राउंड पर सूरत हाल ये है
کہ شدید گھبراہٹ ہے, شدید جناب پسینے آئے ہوئے ہیں. آج اب آپ نے دیکھا کہ 1 فروری کو پیٹرولیم مصنوعات کے اندر اضافہ ہوا, ادویات کی قیمت میں اضافہ ہوا. اس حوالے سے بھی نجم سیٹھی نے دعویٰ کیا ہے. نجم سیٹھی کہتا ہے کہ 1 فروری کو پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے اور کابینہ اجلاس میں جان بچانے والی ادویات کی قیمتوں میں اضافے کی منظوری پر نواز شریف, شہباز شریف اور اسحاق ڈار آن بورڈ تھے. یعنی یہ آن بورڈ تھے. انہوں نے کہا کہ آپ ادویات اور پیٹرول مہنگا کر دیں تاکہ اگر ہماری حکومت آ جاتی ہے تو ہم یہ نہ کریں, ہم پر الزام نہ لگے, ہم نہ کریں. تو لہٰذا آپ یہ کر کے یا آپ اپنے بوجھ, ظاہر آپ نے ووٹ شوٹ تو لینے کوئی نہیں ہے, آپ کے تک جانا کچھ نہیں ہے, تو لہٰذا آپ یہ کر دیں. تو یہ وہ بے شرم لوگ ہیں جو لوگوں کو کہتے ہیں کہ وہ نواز شریف آ گیا ہے, اب جو ہے نا پاکستان کی تمام جو ہے مشکلات ختم ہو جائیں گی. حالانکہ یہ 1 نمبر کے فراڈی, 2 نمبر جناب یہ لوگ ہیں. اچھا, حامد میر کہتے ہیں جو لوگ منصوبے بناتے ہیں اکثر ان لوگوں کے منصوبے فیل ہو جاتے ہیں. میری بات لکھ لیں. نے کہا میری بات لکھ لیں, 8 فروری کو جو ہوگا اس کے بعد جس مقصد کے لیے یہ سب کر رہے ہیں وہ مقصد نہیں پورا ہوگا, سب کچھ الٹا پڑ جائے گا, سب کچھ الٹا پڑ جائے گا. منصوبہ ساز اپنے آپ کو خدا مت سمجھیں کہ ان کے منصوبے کامیاب ہو جائیں گے, ایسا کچھ بھی نہیں ہونے جا رہا کیونکہ قوم جناب جاگ چکی ہے. حامد میر نے بشرا بی بی کے حوالے سے بھی دعویٰ کیا. انہوں نے کہا کہ بشرا بی بی گرفتاری دینے آئی تھی, ان لوگوں نے بشرا بی بی کو زبردستی بنی گالا بھیجا. یہ بات مجھے گورنمنٹ آفیشل نے بتائی. حامد میر کہتے ہیں کہ مجھے سرکاری افسران نے بتائی بات کہ بشرا بی بی خود آئی تھی گرفتاری دینے ڈیالہ جیل, انہوں نے زبردستی اسے بنی گالا بھیجا. تو یہ جناب جو ہے وہ کر رہے ہیں. اب دھمکیاں, اب بات آ گئی دھمکیوں پہ. وہ جو میں نے کہا تھا نا کہ پسینے چھوٹے ہوئے ہیں, ہوش اڑے ہوئے ہیں, اب آ گئی ہے بات دھمکیوں پہ. سہیل وڑائچ نے آج ایک پیغام لکھا, اس کو آرٹیکل کہیں یا پیغام کہہ لیں, یہ جو قوم کو پیغام دیا جاتا ہے مختلف صحافیوں کے ذریعے. سہیل وڑائچ نے کہا فرض کریں کہ نتائج ریاست کی مرضی کے خلاف آتے ہیں تو ریاست اور تحریک انصاف میں ایک نیا مقابلہ ہوگا, کشمکش ہوگی, ہو سکتا ہے تشدد ہو, مظاہرے ہوں, لیکن کیا ریاست اگر پی ٹی آئی جیت بھی جائے تو اسے اقتدار دے گی. اگر پی ٹی آئی جیت بھی جائے, یعنی اتنا پتہ کہ جیت جائے گی, اقتدار دے گی. اور بڑے حالات خراب ہو گئے. اگر خان کو نہیں جیتنا چاہیے, پی ٹی آئی کو نہیں جیتنا چاہیے, جیت گئے تو حالات خراب ہوں گے. وہ منصوبہ سازوں کی نیندیں اڑی ہوئی ہیں. اور دوسری طرف انصار عباسی آئے میدان میں. جناب انصار عباسی نے کہا کہ اطلاعات ہیں کہ فوج اور پولیس کے پاس عمران خان کے خلاف 9 مئی کے حملوں کے مبینہ ماسٹر مائنڈ ہونے کے حوالے سے ثبوت موجود ہیں. 9 مئی کے حوالے سے فوجی عدالتوں میں 103 ملزمان کے خلاف مقدمات تقریباً مکمل ہو چکے, ان میں 90% پر جرائم ثابت ہو چکے. جیسے ہی سپریم کورٹ اجازت دے گی فوجی عدالتوں کے فیصلے جاری کر دیے جائیں گے. فیصلوں کے بعد مبینہ ماسٹر مائنڈ کے گرد گھیرا تنگ کیا جائے گا. کوشش ہے کہ ان واقعات میں شامل افراد کو نشان عبرت بنایا جائے. اور عمران خان کہتے ہیں 9 مئی میں نہیں بچیں گے. وہ گواہان جو ہیں, وعدہ معاف گواہان, وہ جو جناب تیار ہو رہے ہیں اور وہ بڑی سخت گواہیاں دیں گے, اور خان کسی اور مقدمے میں بچ جائے گا. ہو سکتا ہے ضمانتیں بھی ہو جائیں, لیکن یہ 9 مئی والے معاملات میں خان کی جان نہیں چھوٹنے والی. تو لوگوں کو ابھی سے ڈرایا جا رہا ہے, دھمکایا جا رہا ہے, وہ ایک قسم ڈی موٹیویٹ کرنے کی کوشش ہو رہی ہے. لیکن ایکچوئل صورتحال یہ ہے جی کہ خان نے الیکشن سے 3 دن پہلے ہی سرپرائز دے دیا ہے, میدان مار لیا ہے, اور ان منصوبہ سازوں کو پتہ چل چکا ہے کہ ہمارے کنٹرول میں اب کچھ بھی نہیں. پاکستان زندہ باد.